अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अफला यतदब्बरून अल कुरान के साथ शाज़िया मुज़म्मिल। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम इस्म को पढ़ रहे हैं और इस्म में भी एराब को पढ़ रहे हैं। किसी भी इस्म के मुतालिक जानने के लिए, उसको जुमले में इस्तेमाल करने के लिए, या फिर सामने दिए गए जुमले में इस्म की स्टेटस को पहचानने के लिए अगर हमें चार बातों का इल्म होगा तो हम आसानी से उसको पहचान लेंगे। जिन्स, अदद, वुसत और एराब, तीन चीजें पहले हमने पढ़ ली और अब चौथी चीज एराब जो हम पढ़ रहे हैं हमने जान लिया। हमें पता चल गया कि किस तरीके से हम वाहिद, मोन्नस और मुसन्ना का, जमा का भी और तस्निया का भी एराब पहचान लेते हैं। अगर किसी को इस बारे में मजीद जानना है तो वो हमारी पिछली वीडियोस देख सकता है। आज हम देखेंगे कि एराबी हरकत को जानने के कौन कौन से दो तरीके हैं। इसम में एराबी हालतों को जानने के लिए कौन से दो तरीके हैं। यहाँ पे आपको मेंशन हो रहे होंगे एराब बिल हरकत और एराब बिल हर्फ। ये हरकत और हर्फ क्या है, किस तरीके से हम इन दोनों अल्फाज को आसानी के साथ समझ सकते हैं। देखते हैं एराब बिल हरकत क्या है। इसम के आखिर में पाए जाने वाली हरकत के जरिए एराब को जाहिर करना। हमने देखा था कि वाहिद इसम के आखिर में जो हरकत होगी वो दो पेश की होगी, ठीक है, जो कि उसकी रफई हालत भी होगी। इसी तरह अगर वो नसब में होगा तो एक अलिफ के साथ दो जबर होंगे, और जब वो हालत जर में जाएगा तो दो जेर के साथ नजर आएगा। ये हरकतें हमें वाहिद मुजक्कर और मुन्नस में नजर आएंगी, जमा सालिम मुन्नस में नजर आएंगी, और जमा मक्सर का एराब भी इसी तरह तब्दील होगा। अब हम देखते हैं एराब बिल हर्फ क्या है, यानी हर्फ के अंदर किसी भी इसम हर्फ जो मौजूद होगा उसके अंदर हम किस तरीके से एराब को जाहिर किया जाता है। इसम के आखिर में पाए जाने वाले हरूफ के जरिए एराब को जाहिर करना। वो हरूफ क्या होंगे? वो हरूफ अलिफ और नून की आवाज देंगे, आनी भी हो सकते हैं, आईनी भी और तईनी भी, तानी भी। किस तरीके से हम देखते हैं कि जैसे तस्निया में हमने मुजक्कर और मोनस दोनों का, और फिर जमा सालिम में भी मुजक्कर में तब्दीली के लिए आखिरी हरूफ देखे थे। हम इनको अरबी चार्ट के जरिए आसानी के साथ समझ सकते हैं। आपके सामने जो अरबी चार्ट आया है उसमें तमाम हरकत मौजूद हैं। हम देखते हैं कि किस तरीके से हम अरबी हरकत के जरिए जानेंगे कि इसम की हरकत क्या है, इसम का एराब हमें क्या बता रहा है। तो एराबी शक्ल जो है वो चार्ट के जरिए जाहिर होगी। तो इस तरह का चार्ट हमें बहुत आसानी के साथ एराब को समझाने में मदद देगा। जिन्स को देख लीजिए, मुजक्कर। मुजक्कर में हमने देखा था कि अगर मुजक्कर वाहिद होगा तो मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन, मुस्लिमन में एक अलिफ का इजाफा, और मुस्लिमिन, ये इसकी शक्ल अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ चुके हैं। इसी तरह मुजक्कर अगर तस्निया में होगा तो मुस्लिमानी, अलिफ और नून के नीचे जेर आनी की साउंड जो है वो हमें बताएगी, या आनी के हरूफ ये हमें बताएंगे। ये है एराब बिल हरूफ। ये हरूफ जो आ नी, ये आनी की जो हमें साउंड दे रहे हैं, ये हरूफ हमें बताएंगे कि ये मुजक्कर में तस्निया का सिगा है। इसी तरह जब ये नसब और जर में जाएंगे तो सेम एक जैसी आवाज पैदा करेंगे, और वो होगी आईनी। जैसे मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी। ये देखिए आनी, आईनी, आनी, आईनी, ये साउंड है मुजक्कर में तस्निया की। और जमा में जैसे हम जानते हैं कि वाहिद इसम के आगे वाव नून का जब इजाफा किया जाता है तो वो जमा इसम बन जाता है, किसका? मुजक्कर का। तो जमा मुजक्कर की हम पहचान करेंगे हालत रफा की। ये मुस्लिमूना जो वाहिद इसम से जमा बनी थी, यही इसकी रफई शक्ल है। मुस्लिमूना हालत रफा में है। इसकी जब हम हालत नसब देखते हैं तो मुस्लिमीना के साथ इसकी साउंड होगी, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, और हालत जर में भी ये मुस्लिमीना ही रहेगा। उसके बाद जब हम मोन्नस में देखते हैं तो वाहिद मोन्नस भी जमा मुजक्कर की तरह, वाहिद मुजक्कर की तरह सेम रहेगी। मुस्लिमतुन, मुस्लिमतन, मुस्लिमतिन। ये हमने देखा था कि वाहिद मुजक्कर और मोन्नस दोनों ही आराबी हालत में
ایک طرح ہی نظر آتے ہیں، یعنی ان کی اعرابی حرکت جو ہے وہ بالحرف ہے، ان دونوں کی اعرابی حرکت جو ہے وہ تنوین کے ساتھ، دو زبر کے ساتھ اور دو زیر کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب تثنیہ میں آ جاتا ہے مونس تو وہ چینج ہوگا، کیسے؟ مسلمتانی، مسلمتینی، مسلمتینی، یہاں پہ سیم وہی والا فارمولا آ گیا جو مذکر تثنیہ کا تھا۔ سیم مونس تثنیہ میں بھی ساؤنڈ کے ذریعے ہم پہچانیں گے کہ تثنیہ میں رفعی حالت، نصبی حالت اور جری حالت کون کون سی ہے۔ جو کہ ہم نے واحد اسم سے لے کے تثنیہ بنائی تھی وہ رفعی حالت تھی۔ مسلمت، یہ جب ہم نے واحد بنائی تھی نا مسلمتن، تو اس کی تھی مسلمتان، آنی کا ہم نے اضافہ کیا تھا، تا کو ہم نے سیدھا کر لیا تھا، مسلمتن کا جو تا تھا وہ مسلمتانی بن گیا تھا، یعنی آنی کی ساؤنڈ یہاں پہ بھی برقرار رہی، جو مونس کی وجہ سے تانی کی سنائی دینے لگی۔ آنی مذکر کی ساؤنڈ، تانی مونس کی ساؤنڈ، اسی طرح مسلمینا مذکر کی ساؤنڈ اور مسلمتینی مونس کی ساؤنڈ، ٹھیک ہے۔ ہم دیکھیں گے تثنیہ میں آنی اور اینی مذکر میں، تانی اور تینی مونس میں آئے گی۔ جمع میں بالکل ڈیفرنٹ قاعدہ ہے، مسلماتن یہ تھی رفعی حالت، اور جب ہم یہ نصب اور جر میں دیکھیں گے تو یہ آواز پیدا کرے گی آتین کی، یہ بن جائے گا مسلماتن، مسلماتن۔ رفع اور رفع میں یہ دو پیش کے ساتھ، جبکہ نصب اور جر میں یہ دو زیر کے ساتھ نظر آ رہا ہے، اس کو آپ اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں۔ ہم اس کی صرف پریکٹس کرتے ہیں ساؤنڈز کی۔ ہم جانتے ہیں کہ مذکر کا واحد اور مونس کا واحد سیم ایک پیٹرن پہ آ رہا ہے، اس کے علاوہ جمع مکسر بھی اسی پیٹرن پہ ہوگی، دو پیش، دو زبر اور دو زیر کے ساتھ، جبکہ مونس میں دو پیش تائے مربوطہ پہ، دو زبر تائے مربوطہ پہ اور دو زیر تائے مربوطہ کے ساتھ۔ لیکن جب یہ تثنیہ میں آئے گا آنی، اینی، اینی، اور مونس کا ہوگا تو تانی، تینی، تینی، جبکہ جمع میں جب مذکر جاتا ہے تو مسلمونا یعنی اونا، اینا، اینا، اور جمع مونس ہوگی آتن، آتن، آتن۔ یہ ساؤنڈز ہم نے یاد کرنی ہے۔ اعراب کو جاننا کیوں ضروری ہے؟ یہ بہت اہم ٹاپک ہے، اگر ہم اس کو آج اچھے طریقے سے سمجھ لیتے ہیں تو قرآن پاک کو پڑھتے ہوئے ان کے اعراب کے ذریعے ان کی حالت، ان کا سٹیٹس ہم بہت آسانی کے ساتھ پتہ کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایسے تمام اسما جو حالت رفع میں آتے ہیں وہ فاعل بنتے ہیں، نائب الفاعل بنتے ہیں، اس کے علاوہ اور کیا کیا بنتے ہیں یہ ہمیں حالت رفع میں اس کی شکل بتائے گی۔ اسی طرح حالت نصب میں جو مثنیٰ یا جمع ہوں گے وہ کیا کیا بنیں گے، حالت نصب میں مفعول کے علاوہ اور کیا کیا چیزیں نصب والا سٹیٹس پہچانی میں مدد کرتی ہیں، وہ ہمیں ان کی حالت بتائے گی، نصبی حالت بتائے گی۔ اسی طرح حالت جر میں دو زیر یا یہ ساؤنڈز ہمیں بتائیں گی کہ وہ کیا کیا بن رہے ہیں۔ ایک دفعہ پھر میں اس چیز کو ریپیٹ کرتی ہوں کہ اعراب کو جاننا اس لیے بہت ضروری ہے کیونکہ جب قرآن پاک کو پڑھتے ہوئے یا ان اسماء کو ہم جملوں میں استعمال کریں گے جمع اور تثنیہ کی شکل میں تو ہمیں بہت حد تک یہ معاون ثابت ہوں گی کہ ہم نے ان کے سٹیٹس کو دیکھتے ہوئے، ان کی حالت کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ کیا بن رہے ہیں۔ جیسے حالت رفع میں مسلمت تانی، حالت رفع میں اسم جو کچھ بھی بن سکتا ہے، فاعل بنے گا، نائب الفاعل بنے گا، جو بھی بنے گا، جیسے مبتدا یا اور بہت ساری چیزیں جو کہ ابھی آپ کو آگے بتائی جائیں گی، تو یہ سٹیٹس سے ہی پتا چلے گا۔ سیم اگر حالت نصب میں ہم کسی اسم کو دیکھیں گے تو حالت نصب میں اس کا سٹیٹس بتائے گا کہ وہ کیا کیا بن رہا ہے یا وہ کیا کیا بنے گا۔ اسی طرح حالت جر میں بھی اسم کے سٹیٹس کو جان کے ہی، اس کی اعرابی حالت کو جان کے ہی ہمیں معلوم ہوگا کہ وہ اس ٹائم قرآن پاک کی آیات کے اندر کس سٹیٹس میں ہے، اضافی حالت میں ہے، مرکب اضافی بن رہا ہے یا حرف جر لگ کے کوئی متعلق بن رہا ہے۔ جو جو چیزیں بھی حالت جر کے ساتھ بنتی ہیں ہم اس کی جب جری حالت کو پہچانیں گے تبھی ہمیں معلوم ہوگا کہ ہم جملے کو اس میں کیسے لیں گے۔ تو اس لیے ان تینوں چیزوں کا سٹیٹس جاننا بہت ضروری ہے۔ ہر اسم کو جملے میں استعمال کرنے کے لیے
یا پھر جملے میں اس کا سٹیٹس معلوم کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں یہ چارٹ یاد ہو. اور آسان سا قاعدہ ہے، مذکر اور مؤنث دونوں کا ایک ہی قاعدہ ہے، جبکہ تثنیہ آنی آئینی آئینی کی ساؤنڈ کے ساتھ مذکر میں اور تانی تئینی تئینی کی ساؤنڈ کے ساتھ مؤنث میں ہے، جبکہ جمع کے لیے مذکر میں اونا اینا اینا، جبکہ مؤنث میں آتن آتن آتن. یہ نشانیاں ہم نے یاد کرنی ہیں. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا، آسان سا قاعدہ، لیکن ہم اس کو مزید ریپیٹ کریں گے اور جب قرآنی آیات میں ہم ان کو دیکھیں گے تو ہم بہت آسانی کے ساتھ ان کا سٹیٹس پتا کر سکیں گے، کیونکہ ہم جان چکے ہوں گے کہ یہ رفعی حالت میں ہے، نصبی حالت میں ہے یا جری حالت میں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.